السلام علیکم، ویلکم ٹو اسد پائی پوائنٹ۔ ہم جب بات کرتے ہیں تو آواز کیسے پیدا ہوتی ہے تو اس بات پہ غور کریں گے آج انشاءاللہ۔ سب سے پہلے تو ہمیں ساؤنڈ کو جاننا ہے کہ ساؤنڈ کیا چیز ہے اور یہ کس طرح پیدا ہوتی ہے۔ تو فزکس میں ساؤنڈ کیا ہے؟ ایک انرجی ہے، اور یہ پیدا کیسے ہوتی ہے؟ جب ہمارے پاس کوئی میڈیم ہو۔ میڈیم سے مراد ہے یا ہوا ہو، یا کوئی گیس ہو، یا کوئی لیکوڈ ہو، یا کوئی سالڈ ہو، تو اس کے اندر اگر کوئی باڈی وائبریٹ کرتی ہے تو وائبریٹ کرنے سے مراد ہے کہ وہ یا تو آگے پیچھے مسلسل حرکت کرتی رہے، اور یا اوپر نیچے، مطلب کہ یا تو ایسے ایسے موشن ہو رہا ہو یا ایسے ایسے موشن ہو رہا ہو، تو اس کو ہم وائبریٹری موشن یا آسیلیشنز کہتے ہیں۔ جب کسی میڈیم میں کوئی باڈی آسیلیٹ کرے تو اس کی وجہ سے آواز پیدا ہوتا ہے۔ تو کوئی بھی آواز ہو، اس کے پیچھے اگر ہم غور کریں گے تو کوئی نہ کوئی باڈی ایسی ہوگی جو آسیلیشن کرے گی۔ جب ہم سپیکر لگاتے ہیں نا، اس میں کوئی گانا سانگ وغیرہ چلاتے ہیں، تو جب وہ چالو ہو جاتا ہے تو جب اس کے اوپر ہم ہاتھ رکھتے ہیں نا تو ہمیں باقاعدہ فیل ہوگا کہ وہ پورا ایک وائبریشن کر رہا ہے۔ تو آواز کے لیے میڈیم کا ہونا ضروری ہے اور ایک آسیلیٹنگ باڈی کا ہونا ضروری ہے۔ اب اسپیس میں بہت سارے سٹارز میں بہت زیادہ ایکسپلوشنز ہوتی ہیں، بہت دھماکے ہوتی ہیں، ان کی آواز یہاں تک نہیں پہنچتی۔ اس لیے نہیں یہ وجہ نہیں ہے کہ وہ اتنی لاؤڈ نہیں ہے، لیکن وجہ یہ ہے کہ بیچ میں ہے اسپیس، اور اسپیس میں اس کے لیے کوئی بھی میڈیم نہیں ہے، تو اس لیے ان کی آواز یہاں تک نہیں پہنچ سکتی۔ اب جب ہم بولنے کی کوشش کرتے ہیں تو کیا ہوتا ہے کہ ہمارے جو پھیپھڑے ہیں لنگز، اس میں ایئر یا ہوا تو سٹور ہوتی ہے۔ جب ہم سانس لیتے ہیں تو کیا ہو جاتا ہے کہ اندر ہمارے پھیپھڑوں میں ہوا چلی جاتی ہے۔ تو یہ دو کارڈز ہوتی ہے، ووکل کارڈز جسے کہتے ہیں۔ یہ جو ہوا کی نلی ہے، جو ٹریکیا ہے، اس میں ایک جگہ ہے، اس کو لیرنکس کہتے ہیں، جو وائس باکس ہوتا ہے جدھر آواز بنتا ہے، تو یہ ادھر لگا ہوتا ہے۔ مطلب کہ جو ہوا کی نالی ہے وہ جیسے ختم ہوتی ہے تو اس کے اوپر یہ ووکل کارڈز لگے ہوتے ہیں اس طرح سے۔ اب جب ہم سانس لیتے ہیں تو اس کا یہ والا جو ایریا ہے بیچ کا، یہ کھلا رہتا ہے، تو اس میں اندر جو ہے نا، اس کے اندر مطلب اس کو ہم ایسے دیکھ رہے ہیں اوپر سے، تو ہوا سیدھا اس کے نیچے چلی جاتی ہے، اندر چلی جاتی ہے پھیپھڑوں تک جب ہم نارملی سانس لیتے ہیں۔ جب ہم بولنے کی کوشش کرتے ہیں تو کیا ہوتا ہے کہ ہمارے لنگز سے، پھیپھڑوں سے پریشر کے ساتھ ہوا اس کی طرف آ جاتی ہے، یہ جو ووکل کارڈز ہے اس کی طرف۔ وہ جو پریشر کے ساتھ ہوا آتی ہے تو کیا ہوتا ہے کہ اس پریشر سے یہ ووکل کارڈز کیا کرنے لگ جاتے ہیں؟ وائبریشنز کرنے لگ جاتے ہیں، یہ بند اور کھلنا شروع ہو جاتے ہیں، جس کی وجہ سے آواز پیدا ہو جاتا ہے۔ اور یہی آواز پھر کیا ہوتا ہے کہ یہ ہمارے منہ کے ذریعے باہر نکل جاتا ہے۔ تو ووکل کارڈز کی حرکت کی وجہ سے ہم اپنی آواز بناتے ہیں، اس کو پروڈیوس کرتے ہیں، اور پھر وہ باہر نکل آتا ہے۔ اب کیا ہے کہ جو اس کی وجہ یہ ہے کہ جب یہ وائبریشن کرتی ہیں تو یہ پریشر ویوز کریٹ کرتے ہیں۔ ویو کیا ہوتا ہے؟ موج۔ کوئی بھی موج ہو نا، جب ہم پانی میں پتھر پھینکتے تو اس میں ویوز پیدا ہو جاتی، تو اس طرح ساؤنڈ بھی ویوز کی شکل میں حرکت کرتا ہے، ایک جگہ سے دوسری جگہ ٹرانسفر ہوتا ہے۔ تو جب ہم بولتے ہیں تو کیا ہوتا ہے کہ پریشر ویوز پروڈیوس ہو جاتے ہیں، اور اس طرح سے باہر وہ نکل کے وہ ہوا میں جو ہے نا وہی وائبریشنز کریٹ کر دیتی ہیں، اور اس کی وجہ سے ہماری آواز یہاں سے وہاں پہنچ جاتی ہے۔ اب ہمیں پتہ کیسے چلتا ہے کہ اگر اکثر ایسا ہوتا ہے کہ ہم کسی کو دیکھتے نہیں ہیں، مطلب وہ ہم سے سائڈ پہ ہوتا ہے، لیکن جب وہ ہمیں بلاتا ہے تو ہمیں ڈائریکٹ پتہ چل جاتا ہے کہ فلاں بندہ بات کر رہا ہے۔ تو اس کی وجہ کیا ہے؟ تو آواز کا بیس، پچ ہو گیا، فریکوینسی ہو گیا، یہ کچھ آواز کی خصوصیات ہے جن کی وجہ سے ہم ڈفرینشیٹ کر سکتے ہیں مختلف آوازوں کو۔ مطلب کہ کوئی نوائز ہے، شور ہے، یا کوئی ایسا جو ہے نا ساؤنڈ ہم سن رہے ہیں جو پلیزنٹ ہو، جو پیارا ہو، جو ہمیں اچھا لگے۔ تو یہ ساری چیزیں کس چیز پہ ڈیپینڈنٹ ہے؟ یہ بیس پہ، پچ پہ اور فریکوینسی پہ ڈیپینڈنٹ ہے۔ تو یہ تھی آواز کے متعلق یہ چھوٹی سی ویڈیو۔ دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔